ڈاکٹر حسن چمرو محنت کرے پنجے پٹ کے کیے پڑھائے ہوئے ان جو بڑو منظر ہے ان لائے اسا ڈسپلے میں سائیں جن کے تکلیف نہیں آئے عظیم پی کے سلام پیش کرے اسا بنی کے اسا نے نرے شاگرد فنکار وٹ بیاری دا سی تے جی ابھی بدھایو تے ان میں ہانے چھوکرو باقی چھا تو بدھائے او جی تاڑی وجہ دی ویندی نرو بار شروع تھی پہلے ہوں کہ بدھائی نو لاں تے مجھے ان گانے گائیں جو مقصد یہ کو نے تا صرف گانو گایا مجھے مقصد یہ ہے تے آؤں ڈاکٹر کے اتنے کوئی ڈاکٹر تمہیں ساموں ڈاکٹر حسن بیٹھو ہے انہیں والد صاحب بیٹھو ہیں کتری تکلیفوں بیٹھو ہیں پہ ہر شے پہ نقصان پہ تکلیفوں پہ اولاد کے لئے وقف کروں ان جو وقف کروں ان کے کرا ساؤں سونگ ہے رنو گھنو تھم لچھو گھنو تھم سٹھو گھنو تھم زیان جانی سٹھو گھنو تھم زیان سمندر مجھو گواہ تھیندو زمین دیندی بیان جانی زمین دیندی بیان رنو گھنو تھم جلی جلی تو گیا جالو لچی لچی تو جوان جمالو لچی لچی تو جوان جمالو کھلی پچھی تو تکیاں ہلا تو جیاں ہلے تو جہان جانی جیاں ہلے تو جہان رنو گھنو تھم لچو گھنو تھم سٹھو گھنو تھم جان جانی سٹھو گھنو تھم جان سمندر مجھو گواہ تھیندو زمین دیندی بیان جانی زمین دیندی بیان رنو گھنو تھم جلی جلی تو گیا جالو لچی لچی تو جوان جمالو لچی لچی تو جوان جمالو جلی جلی تو گیا جالو لچی لچی تو گیا جمالو لچی لچی تو جوان جمالو کھلی پچھی تو تکیاں ہلا تو جیاں ہلے تو جہان جانی جیاں ہلے تو جہان رنو گھنو تھم عظیم آئی جمال وانگے حسین سونے خیال وانگے حسین سونے خیال وانگے کدہیں تو تنجو جمال جلگو جدہیں کدہیں آجوان جانی جدہیں کدہیں آجوان رنو گھنو تھم لچو گھنو تھم سٹھو گھنو تھم جان جانی سٹھو گھنو تھم جان تتی تھدی میں لکی بخاری سجی حیاتی سکی گزاری سجی حیاتی سکی گزاری تتی تھدی میں لکی بخاری سجی حیاتی سکی گزاری سجی حیاتی سکی گزاری بچے بڈھے کے یقین تھی ویو بچے بڈھے کے یقین تھی ویو انیاب تو کے گمان جانے انیاب تو کے گمان رنو گھنو تھم لچو گھنو تھم سٹھو گھنو تھم جان جانی سٹھو گھنو تھم جان سمندر مجھو گواہ تھیندو زمین دیندی بیان جانی زمین دیندی بیان رنو گھنو تھم مہربانی